بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، خوش آمدید دوستو. اسلام از دا بیسٹ چینل پر جن بھائیوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سب سے پہلے جلدی سے سبسکرائب کر لیں. آج جو وظیفہ میں آپ کے لیے لایا ہوں وہ یہ ہے کہ جن کا ذہن تھوڑا سا کمزور ہے ان کے لیے، مطلب دماغ کو تیز کرنے کے لیے ہے، ذہن کو تیز کرنے کے لیے ہے. وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے نماز کے بعد اپنے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کر ایک سانس میں یہ پڑھنا ہے، یا کبیو یا کبیو، اور اپنے انگلیوں پر پھونک مار کر اپنے سر پر پھیر لینا ہے. 11 دفعہ یہ پڑھنا ہے، یا کبیو یا کبیو. انشاءاللہ تعالی ہر نماز کے بعد یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کا ذہن تیز ہو جائے گا. ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.